صداقیت حال علماء کرام معزز سامعین حضرات، مختصر وقت کے اندر دو باتیں عرض کرتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد پاک ماہ ربیع الاول کے اندر ہوا ہے، 12 مہینے ہیں. قرآن پاک میں آتا ہے ان عدت شہور عند اللہ 12 شہر فی کتاب اللہ، اللہ کے نزدیک 12 مہینے ہیں، اور 12 مہینوں کے اندر فضیلت والا مہینہ جو ہے وہ ماہ رمضان ہے، اور ذوالحجہ کو بھی فضیلت حاصل ہے، ماہ محرم کو بھی فضیلت حاصل ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان فضیلت والے مہینوں میں پیدا نہیں فرمایا، بلکہ ربیع الاول کے اندر پیدا فرمایا، وہ ربیع الاول جو تمام فضیلتوں سے پہلے خالی تھا اس میں پیدا کیا، فضیلتوں والے مہینوں میں پیدا نہیں کیا. اس کی کیا وجہ ہے؟ ایک تو یہ بیان کرتا ہوں، دوسری ہفتے کے اندر 7 دن ہیں، فضیلت والا دن کون ہے؟ جمعہ کا دن، جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنوں کا سردار کہا ہے. جمعہ کے دن حضور کو پیدا نہیں فرمایا، سوموار کے دن کو پیدا فرمایا. یہ دو باتیں ہیں، بل اختصار عرض کرتا ہوں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ربیع الاول مہینے کے اندر بڑی وجہ پیدا فرمایا، حالانکہ ربیع الاول کے مہینے میں پہلے کوئی فضیلت نہیں تھی. اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماہ رمضان کے اندر پیدا کیا جاتا، یا محرم کے مہینے کے اندر پیدا فرمایا جاتا، یا ذوالحجہ کے مہینے کے اندر پیدا فرمایا جاتا، تو بعض لوگ یہ گمان کرتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو فضائل و کمالات ہیں وہ ان دنوں کی وجہ سے ہوئی ہیں. حضور کی فضیلت، حضور کی عظمت و عزت ماہ رمضان کی وجہ سے ہوئی ہے، یا ماہ ذوالحجہ کی وجہ سے ہوئی ہے، یا محرم کے مہینے کی وجہ سے ہوئی ہے، یہ گمان ہوتا. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو اس مہینے کے اندر پیدا فرما کر جو تمام فضیلتوں سے پہلے خالی تھا فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ زمان کے محتاج ہیں اپنے فضائل کے اندر، نہ کسی مقام کے محتاج ہیں، نہ کسی دن کے محتاج ہیں، بلکہ کائنات کے اندر کوئی چیز بھی نہیں جس کی طرف اس کو محتاج ہے. البتہ زمان مقام ساری کائنات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محتاج ہے اپنے فضائل کے اندر. اللہ تعالیٰ نے ربیع الاول کے اندر پیدا فرما کر ربیع الاول کو حضور کی وجہ سے فضیلت عطا فرمائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے زمان کو بھی فضیلت حاصل ہوئی، مقام کو بھی حاصل ہوئی، بلکہ